بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا کبھی ہم نے غور کیا کہ ہمارا دل چاہتا ہے کہ ہم قرآن حکیم کو سمجھ کر پڑھیں؟ جس کی ایک آیت کو سمجھنا 100 رکعت نفل سے زیادہ افضل ہے، ایک حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق. ماہ رمضان کے آغاز کے ساتھ ہی دین فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام قرآن حکیم کا ایک بہت ہی منظم اور مربوط نصاب آن لائن کورسز کی شکل میں پیش کیا جا رہا ہے. یہ وہ قرآن حکیم کا نصاب ہے کہ 22 لاکھ سے زیادہ طلبہ و طالبات پورے پاکستان بھر میں سے استفادہ کر رہے ہیں، اور الحمدللہ پاکستان کے تمام معروف مکاتب فکر کے علماء نے اس کو قبول کیا ہے، اس کی تحسین فرمائی ہے اور اس سے اتفاق فرمایا ہے. ایک لرننگ مینجمنٹ سسٹم کے تھرو انٹریکٹیو انداز میں، ایک بہت ہی مربوط انداز میں انشاءاللہ تعالی ان کورسز سے آپ گزر سکیں گے. کیا اچھا ہو کہ یہ رمضان ہمارا قرآن حکیم کے ساتھ گزرے اور یہ آن لائن سرٹیفکیٹ کورسز ہوں گے. تفصیلات ہماری ویب سائٹ پر ملاحظہ فرمائیے.